أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خَلَقَ الْإِنسَانَ عَلَّمَهُ الْبَيَانَ الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rehman ne Quran sikhaya. Usi ne insaan ko paida kiya aur usse bolna sikhaya. Aftab aur mahtab mukarrara hisab se hain aur sitare aur darak dono sajda karte hain. Usi ne aasman ko buland kiya aur usi ne tarazu rakhi taake tolne mein tajawuz na karo. Insaaf ke saath wazan ko theek rakho aur tol mein kami na karo. اور اسی نے مخلوق کے لیے زمین بچھا دی جس میں میوے ہیں اور خوشے ہیں خجور کے درخت کے ہیں
اور بھس والا اناج اور خوشبودار پھول ہیں۔ پس اے انسانوں اور جنوں، تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گاڈ موسٹ گریشیس، اٹ از ہو ہیز ٹاٹ دا قرآن، ہی ہیز کریٹڈ مین، ہی ہیز ٹاٹ ہم اسپیچ اینڈ انٹیلیجنس، دا سن اینڈ دا مون فالو کورسز ایگزیکٹلی کمپیوٹڈ، اینڈ دا ہربس اینڈ دا ٹریز بوتھ الائک بو ان اڈورشن، اینڈ دا پرمننٹ ہیز He raised high and he has set up the balance of justice in order that ye may not transgress due balance. So establish weight with justice and fall not short in balance. It is he who has spread out the earth for his creatures. Therein is fruit and date, palms producing spathes, enclosing dates, and corn with its leaves and stalk for fodder, and sweet-smelling plants, then which of the favors of your Lord will you deny? Sadaqallahul Azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aaj ki hadith. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا کہ کیا ہم سے زیادہ غریب کوئی ہے؟ مدینہ کے دو میدانوں کے درمیان کوئی خاندان ایسا نہیں جو مجھ سے زیادہ غریب ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے، یہاں تک کہ ہم نے آپ کے پچھلے دانتوں کو دیکھ لیا، اور فرمایا جاؤ اور اپنے گھر والوں کو کھانا کھلاؤ۔ اذهب فأطعمه أهلك، جاؤ اور اپنے گھر والوں کو کھانا کھلاؤ۔ نریٹڈ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ A man came to Holy Prophet, peace be upon him, and said, Is there anyone poorer than us? There is no family between the two plains of Medina that is poorer than me. The Prophet smiled until we could see his back teeth and said, Go and feed your family. یہ حدیث مبارکہ صحیح البخاری سے لی گئی ہے اور اس کا نمبر 1936 ہے۔ اس حدیث کا سٹیٹس متفق علیہ ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ سارے لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے؟ کوئی لفظوں میں کیسے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے؟ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ہم سے بڑا ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ نام جنت کا تم نے سا
سنا ہے میں نے اس کا نظارہ کیا ہے نام جنت کا تم نے سنا ہے میں نے اس کا نظارہ کیا ہے میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ جو ایک شہر نور الہدا ہے جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے وہ جو ایک شہر نور الہدا ہے جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے جس کی ہر صبح شمس و دہا ہے جس کی ہر شام بدر و دجا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو میرے معبود یہ التجا مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو میرے معبود یہ التجا ہے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں بابِ جبریل میرا پتا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صف انبیاء ہے ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا